السلام علیکم ناظرین، میں سید نبیہ قادری، این آر کیو 24 نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ بی جے پی کینڈیڈیٹ کشن ریڈی نے سکندر آباد حلقے سے اپنا ایم پی الیکشن کے لیے نامینیشن ڈالا۔ ہمارے رپورٹر سید افروز کی رپورٹ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کشن ریڈی گاری نائکتے کشن ریڈی جی آپ سنگرش کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ کشن ریڈی جی آپ سنگرش کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ ہر ہر مودی، گھر گھر مودی، ہر ہر مودی، گھر گھر مودی۔ کشن ریڈی گاری نائکتوم وردل لالے، اسمبلی ٹائگر کشن ریڈی گاری نائکتوم وردل لالے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی جے ہند، کشن ریڈی گاری نائکتوم وردل لالے، کشن ریڈی گاری نائکتوم وردل لالے، بھارتیہ جنتا پارٹی زندہ باد، چوکیدار کشن ریڈی گاری نائکتوم وردل لالے، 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 چوکیدار کشن ریڈی گاری نائکتوم وردل لالے۔ اسی کے ساتھ میں سیدہ نبیہ قادری، این آر کیو 24 نیوز سے اسی طرح ہم آپ کو سچائی دکھاتے رہیں گے۔ انتظار کریے ہمارے اگلی نیوز کا۔ ہمارے اس نیوز کے پیج کو لائک کریے اور یوٹیوب پہ سبسکرائب کریے۔ جے ہند۔